بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ کا لاکھوں کروڑوں احسان اور اس کی عطا المدا توفیق سے آج کا عظیم دن اکیس رمضان و مبارک کا دن ہے اور آج کے دن کی نسبت ایک خاص اور عظیم ہستی جو کسی تعارف کی محتاج نہیں بلکہ خود تعارف عظیم ہستی کا محتاج ہے کتاب حق کے مفسر علم الہی کے امین نفس رسول زوجائے بطول ابو اب الحسین نبی کے رازدان فتح خیبر امام الاولیاء الحہ امیر المؤمنین باب مدینہ العلم ابو تراب حیدر کرار، خلیفہ چہارم حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ ہو کے با باقامال اور ان کی شہادت کے ساتھ منسوب دن ہے آج کے اس دن اکیس رمضان و مبارک کے دن حضرت علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وِسال بقامال کا دن حضرت علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تعالیٰ نے بہت ساری سعادتوں سے مال مال فرمایا ان کے وجود مسعود کے اندر دو سعادتیں ایک ہی وقت میں دونوں سعادتیں جو تھے وہ موجود تھے ایک یہ سعادت کہ وہ صحابی رسول بھی تھے اور دوسری یہ سعادت کہ وہ رسول کریم سرور کینات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت اطہار کے خاندان کے اندر بھی تھے یہ دو سعادتیں بیک وقت اس عظیم ہستی کے اندر موجود تھی حضرت علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ ولادت با سعادت تیرہ رجب کو ہوئی اور پھر ان کی جو شہادت ہے اس حوالے سے مشہور قول یہ ہے کہ انیس رمضان المبارک کو آپ صبح مسجد کی طرف تشریف لے کر جا رہے تھے اور پیچھے سے خارجی خبیص ملعون شخص نے آپ پر حملہ کیا اور آپ کو زخمی کیا اور پھر کو اکیس رمضان و مبارک کو شہادت نصیب ہوئی اور جامعہ مسجد کوفہ کے ساتھ نجف کا ایک شہر ہے اس کے اندر آپ کا مزار کن انوار ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے مزار کن انوار پر لاکھوں کروڑوں رحمتوں کا نزول فرمائے تو میرے دوستو کسی نے آپ کے حوالے سے بہت ہی خوب کہا کہا کہ میسر نہیں کسی کو یہ سعادت کعبے میں ولادت مسجد میں شہادت ہو, کمال بات اس نے کہا کہ کسی شخص کو یہ میسر نہیں کہ اس کی کعبے کے اندر ولادت ہو اور پھر مسجد کے اندر شہادت ہو یہ دو جو عظیم خوشخبریاں ہیں اور یہ جو دو عظیم کرنامے ہیں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ جل نے آپ کے نصیب کے اندر رکھے تھے آپ کی خان شریف کے اندر ولادت باسعادت ہوئی اور مسجد کے اندر شہادت فرمائی یہ سعادتیں اور یہ کرم نوازیاں اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت جب حضرت علی المرتضی شر خدا رضی اللہ تعالیٰ ولادت با باسعدت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے گھر میں تشریف لائے اور پوچھا کہ میرا بھتیجہ کیسے ہے تو ہم نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھتیجہ پیدا تو ہوا ہے لیکن وہ آنکھیں نہیں کھو دا فرمایا کہ مجھے اب بھتیجہ دکھائی ہے جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھوں میں حضرت علی و برتزا شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ ہو گئے تو آپ نے آنکھیں کھو قربان جائیں ان آنکھوں پر جنہوں نے سب سے پہلے آنکھیں کھولی تو چہرہ مصطفیٰ دیکھا رخ مصطفیٰ دیکھا یہ سعادت بھی حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ کو نصیب ہوئی کہ جب آنکھیں کھولی تو رخ مصطفیٰ دیکھا وہ کا چہرہ دیکھا وہ زلف یہ بھی کمال سعادت ہے جو نصیب حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ جو پچپن کا زمانہ گزرا وہ بھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی پرورش کی اور پھر اس کے بعد یہاں تک کہ جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان کرا سب سے پہلے بچوں میں انہوں نے کلمہ پڑھا اور پھر کسی نے بہت ہی خوب کہا مسلم اول شاہ مردان علی عشقرا سرمایہ ایمان علی فرمایا پہلا مسلمان علی ہے اور مردوں کا سردار بھی علی ہے اور عشق کے لیے ایمان کا سرمایہ بھی علی المرتضیٰ ہے یہ حضرت علی المرتضیٰ شر رضی اللہ تعالیٰ یہ بھی سعادت نصیب ہوئی کہ بچوں میں سب سے پہلے آپ نے کلمہ پڑھا اور پھر رسول فرمایا کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی المرتضیٰ شر رضی اللہ تعالیٰ نے اس کا دروازہ ہیں اور اچھے لوگ جو ہیں وہ دروازوں سے آیا کرتے ہیں دیواریں پھلانگ کر نہیں آیا کرتے اور بہت ساری شانوں سے حضرت علی المرتض عشر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مالا مال کیا گیا صحیح ابن حبان کے اندر حدیث مبارکہ ہے اور امام حاکم نے مستدرک علیہ ہین کے اندر حد سے پاک گئی حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک طویل حدیث پاک مرمی اس میں سے کچھ الفاظ یہ بھی ہیں <سؤال> انمن <علی> <منحا> صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علی المرتضی مجھ سے ہے اور میں پاس ہر مومن کا ولی پھر کسی نے بہت خوب کہا کہا کہ علی ومنم غلام علی ہزار جان کر دے نام علی کہا کہ علی المرتضیٰ میرے امام ہے اور میں ان کا غلام ہوں اور کہا ایک کیا میری ایک جان کیا لاکھوں جانے حضرت علی المرتضیٰ حضرت علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ابو ابویالہ نے اپنی مستد کے اندر حدیث پاک لائی ہے اور امام تبرانی نے موجم القبیر کے اندر حدیث پاک لائی ہے اور وہ حدیث پاک ام المؤمنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے قان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا آپ جملے دیکھیں کیا خوب اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا فرمایا لا اللہ منافق فرمایا سن لو کو کوئی بھی منافق شخص علی المتزا سے پیار نہیں کر سکتا اور آگے فرمایا فرمایا کہ کوئی بھی مومن جو ہے وہ علی المرتضی سے بغض نہیں رکھ سکتا گویا کہ اس حدیث پاک سے ثابت ہوا کہ جو بھی علی المرتضی کے ساتھ بغض کرتا ہے وہ منافق ہے اور جو علی المرتضی کے ساتھ پیار کرتا ہے وہ پکا بغض ہے